السلام علیکم ناظرین امید ہے آپ سب حریت سے ہوں گے تو ناظرین ریسنٹلی ایک بہت ہی بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے چائنہ اور رشیا دونوں ملک مل کر ایک نیو ورلڈ آرڈر بنانے جا رہے ہیں چائنہ کے شہر تیانجنگ میں بہت بڑی کانفرنس منعقد کی گئی ہے یہ کانفرنس چائنہ کے شہر تیانجنگ میں منعقد کی گئی ہے اس کانفرنس میں پاکستان روس چین بھارت ایران اور سینٹرل ایشیا کے ممالک کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی اس کانفرنس میں توجہ کا مرکز روس کے صدر ولادیمیر پیوٹین اور چائنا کے صدر شی جیمپنگ تھے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے چین کی کمپنیوں پر پابندیاں لگا دی ہیں مگر چین اور روس مل کر ڈیجیٹل کرنسی کے اوپر کام کر رہے ہیں اور نئی ٹیکنالوجیز کی طرف بڑھ رہے ہیں ناظرین اگر یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو دنیا میں ایک نیو ورلڈ آرڈر دیکھنے کو ملے گا دنیا کی معیشت اور سیاست میں نئے سینٹرز بنیں گے اور امریکی ڈالر کی اجارہ داری ختم ہو جائے گی چین نے دنیا کو کھل کر یہ پیغام دے دیا ہے کہ وہ علاقائی طاقت نہیں بلکہ عالمی لیڈر بننے جا رہا ہے چین یہ چاہتا ہے کہ ڈالر کو ختم کر کے اس کی کرنسی یوان کو عالمی کرنسی بنایا جائے روس پہلے ہی اپنی تجارت چائنا کی کرنسی یوان میں کر رہا ہے اگر یہ ٹریڈ پھیل گئی تو ڈالر کو بہت بڑا جھٹکا لگ سکتا ہے روس اور چین نے مل کر ایک بہت بڑا پروجیکٹ شروع کیا ہے اس پروجیکٹ کو پاور آف سائبیریا کہا جاتا ہے یہ ایک گیس لائن پروجیکٹ ہے جو روس سے نکل کر چین تک جاتا ہے اس گیس پائپ لائن کے ذریعے چین روس سے لمبے عرصے تک سستی اور پائیدار گیس خرید سکے گا ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں حالیہ یوکرین ریشیا وار کے اندر روس کے اوپر بہت زیادہ پابندیاں لگ چکی ہیں اس کی وجہ سے روس مغرب پر انحصار کام کر کے چین کی طرف آنا چاہتا ہے یورپ اور امریکہ یہ سمجھتے آ رہے ہیں کہ وہ دنیا کی انرجی مارکیٹ کو کنٹرول کرتے ہیں لیکن اب صورتحال بالکل بدل چکی ہے روس اور چین چاہتے ہیں کہ زیادہ تر تجارت گیس اور تیل کی یوان کرنسی میں ہو نہ کہ ڈالرز کے اندر دوسرے ممالک جیسے کہ ایران اور سعودی عرب بھی اسی طرف آ رہے ہیں اگر ناظرین جوان کرنسی کے اندر تجارت ہونا شروع ہو جاتی ہے تو ہم ایک دنیا کے اندر نئی سپر پاور دیکھیں گے گزشتہ سالوں کے اندر امریکہ نے چین کی بہت ساری کمپنیز پر پابندیاں لگائی ہیں دونوں ممالک نے مل کر اپنی ڈیجیٹل کرنسیز لانچ کر دی ہیں اور دوسری طرف دونوں ممالک نیو انٹرنیٹ سسٹم بنا رہے ہیں تاکہ مغرب اور امریکہ پر انحصار کم کیا جا سکے اے آئی کے شعبے میں بھی تعاون جاری ہے اگرچہ امریکہ ابھی اے آئی کے میدان میں آگے ہے پانچ سے دس سالوں کے اندر یہ امریکہ کے مقابلے پر آ سکتے ہیں چین بارہا یہ کہہ چکا ہے کہ تائیوان اس کی سرزمین ہے روس اور جنوبی کوریا اس کے اس موقف کی حمایت کرتے ہیں جبکہ جاپان اور امریکہ اس کی مخالفت کرتے ہیں شمالی کوریا بھی ایک نیوکلیئر ملک ہے وہ مسلسل جاپان اور امریکہ کے لیے خطرہ بنا ہوا ہے امریکہ کی سب سے بڑی کوشش یہ ہے کہ وہ یورپ آسٹریلیا جاپان اور بھارت کے ساتھ مل کر ایک کوارڈ بنائے جس میں وہ چائنا کی بڑھتی ہوئی طاقت کو روک سکے جبکہ بھارت امریکہ کا ساتھ تو دے رہا ہے لیکن وہ چین کی بڑھتی ہوئی طاقت کو مکمل طور پر روک نہیں سکتا دوسری طرف جاپان اور آسٹریلیا بھی کھل کر چین کے خلاف نہیں آتے کیونکہ ان کی معیشت کا بہت بڑا حصہ چین سے جڑا ہے اب پوری دنیا میں بالکل مختلف صورتحال نظر آ رہی ہے ایک طرف روس چین اور ایران ہیں اور دوسری طرف یورپ آسٹریلیا اور امریکہ ہیں پوری دنیا میں طاقت کا توازن بگڑتا جا رہا ہے درمیان میں کچھ ایسے ممالک ہیں مثلا پاکستان بھارت ترکی وغیرہ جو دونوں سائیڈ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں پاکستان کے تینوں عالمی طاقتوں سے روابط ہیں پاکستان کے لیے سب سے اہم منصوبہ سی پیک ہے چین نے پاکستان میں سڑکیں گوادر بندرگاہ بجلی اور انڈسٹریل زون میں سرمایہ کاری کی ہے روس پاکستان کو سستا تیل اور گندم دینے کی پیشکش کر رہا ہے ایک طرف روس اور چین کے ساتھ فائدے ہیں دوسری طرف پاکستان کو امریکہ کے ساتھ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک سے مدد ملتی ہے تو ناظرین ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں